امام زہری جو امام حنیفہ رضی اللہ عنہ کے استاد بھی ہیں اور جلیل القدر تابعین میں سے بھی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ کی ذات پاک کو اتکڑیاں لگی ہوئی ہیں، بیڑیاں پڑی ہوئی ہیں، میں آپ سے کی زیارت کے لیے گیا، جوں ہی جا کے بیٹھا تو حضرت فرمانے لگے، تمہارا دل چاہتا ہے کہ جس جگہ میں ہوں اس جگہ میں نہ ہوتا، اس جگہ تو ہوتا، تیرا دل اس بات کو چاہتا ہے؟ اس وقت آپ نے اس طرح ہاتھ کر کے اپنی اتکڑیاں خود اتار دی اور اپنی بیڑیاں خود اتار دی، نہ کوئی بیڑی بانے آئی نہ کوئی اتکڑی مانے آئی۔ انہوں نے کہا یہ دیکھا، یہ میری مرضی سے اتکڑیاں لگی ہوئی ہیں، میں سمجھتا ہوں میرے مولا کی رضا ہے، تو رضائے مولا پر راضی رہنا یہ بندگان خاص کی عادت ہے۔ اوندی قوت زور نہ لایا۔ بعد میں عبد الملک کے پاس جا کے جب پیش ہوئے، امام زہری کہتے ہیں وہاں آپ کو اتکڑیاں لگی ہوئی ہیں تو آپ پیش ہوئے ہیں، میرے سامنے آپ نے اتکڑیاں بھی اور بیڑیاں بھی اتاری ہیں۔ اوندی قوت زور نہ لایا، بیٹھے من رضائیں۔ اس کو امام ابن حجر مکی نے سوائے کے مورکہ کے اندر بھی لکھا ہے۔ سبحان اللہ۔